बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानिब से आप सब लोगों को हमारा सलाम कबूल हो। अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप सब लोग जहाँ जहाँ भी हैं अपने अपने अजीज़ व अकारिब के साथ, अपने दोस्त अहबाब के साथ, अपने अहल खाना के साथ, अपने ख़ानदान के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ और अपने बच्चों के साथ जहाँ जहाँ भी होंगे, ना सिर्फ ये कि बखैर व आफ़ियत होंगे बल्कि खुश व खुर्रम होंगे। हमारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आपकी इन खुशियों को हमेशा कायम दायम रखे, इनमें इजाफ़ा फरमाए और आप हमेशा इसी तरह खुश व खुर्रम रहें और खुशी खुशी ज़िंदगी गुजारते रहें। आमीन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हमारी आपसे एक इल्तिजा है, रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारे चैनल की हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके और आप उससे इस्तिफादा हासिल कर सकें। शुक्रिया। आज की वीडियो में 2-3 मौज़ूआत हैं। सबसे पहले शेख रशीद साहब की बात करूँगा कि जिनको तकरीबन मेरे ख्याल में 1 हफ़्ते के करीब हो गया है उनको अरेस्ट हुए और अभी तक उनकी कोई ज़मानत वगैरह का बंदोबस्त नहीं हो सका। शेख साहब के बारे में कुछ अजीब व गरीब किस्म की खबरें आ रही हैं। उनमें एक ख़बर यह है कि शेख साहब का शायद दिमागी तवाज़ुन जो है ना वो बिगड़ गया है और वो कैद में अजीब बहकी बातें कर रहे हैं, शोर शाबा करना शुरू कर देते हैं, अजीब व गरीब किस्म की बातें करते हैं। अल्लाह बेहतर जानते हैं। ये ख़बर मैं ज़ुनैरा माहम के हवाले से कर रहा हूँ। उन्होंने ये ख़बर ब्रेक की है कि शेख साहब का ज़हनी तवाज़ुन शायद बिगड़ा हुआ है और वो शायद इस असीरी को दिल से कबूल नहीं कर पाए और उनकी तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब है। उनको ख़ारिज की बीमारी भी हो चुकी है, जिस्मानी तौर पर भी उनको काफ़ी सारे आर्ज़े लाहक है और उसके साथ साथ ये है कि अब दिमागी तवाज़ुन भी उनका कुछ मुतवाज़िन नहीं रहा और वो बिगड़ गया है। उसके साथ एक और बड़ी बुरी खबर उनके साथ जुड़ी हुई है शेख रशीद साहब के साथ। वो ये है कि आज सुबह जुमेरात की सुबह को लाल हवेली में एक ऑपरेशन किया गया और उस ऑपरेशन के ज़रिए पुलिस और FIA की मदद से मतरूका अमलाक का जो महकमा है औकाफ का, उन्होंने लाल हवेली को सील कर दिया है क्योंकि ये एक बहुत पुराना केस चला आ रहा था। महकमा औकाफ की तरफ से ये दावा था कि लाल हवेली के कुछ हिस्से जो है, मुकम्मल तौर पर नहीं लेकिन कुछ हिस्से जो हैं वो महकमा औकाफ की मलकियत है, जिनके ऊपर शेख रशीद साहब ने ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर रखा है और ये केस कोर्ट्स में भी चलता रहा है और बीच में अभी कुछ केस ठंडा पड़ गया था। गालिबा उस वक्त उन महकमों को बता दिया गया था कि शेख साहब के ऊपर अभी हाथ हौला रख रहे हैं, मगर अब जब शेख साहब ज़ेर अताब आए हैं, उनकी गिरफ़्तारी भी हो गई है, तो शायद उसके बाद उन महकमों को भी गो हेड देने का इंदिया दिया गया, उनको भी गो हेड दे दिया गया कि वो उनकी हवेली की जो भी कार्रवाई है, कानूनी कार्रवाई वो पूरा करें, जिसके नतीजे में आज उनकी हवेली को सील कर दिया गया है। तो शेख साहब के साथ जो एक बहुत ही पुराना तारीख़ी रिश्ता है इस हवेली का और शेख साहब का, गालिबन वो रिश्ता टूटने को जा रहा है। ये भी हो सकता है कि शेख साहब को इस चीज़ का भी गम हो और वो पागल जैसी हरकतें जेल में कर रहे हैं। अल्लाह ताला उनको सेहत कामला अता फरमाए, क्योंकि हम ज़ाती तौर पर किसी के भी ख़िलाफ़ नहीं है और ना ही ये चाहते हैं कि उनको किसी ऐसे अंजाम से दो चार होना पड़े जैसा आजकल लोगों के साथ हो रहा है। लेकिन फिर बात हुई है कि जैसी करनी वैसे भरनी। इन्होंने खुद ही ये सब कुछ अपने साथ किया है। शेख साहब बड़ी भड़के लगाया करते थे, मैं आग लगा दूंगा, मैं कत्ल कर दूंगा, मैं मार दूंगा, मैं देखूंगा कि मेरे लीडर को हाथ कौन लगाता है, पूरे मुल्क में आग भड़क उठेगी, जलाओ घिराव करो, जला दो, लगा दो, तोड़ दो, फोड़ दो। ये नारे आपको पता है कि शेख साहब बहुत करते रहे हैं, हर एक के सामने हैं ये चीज़ें मीडिया में आती रही हैं और खुलेआम वो करते रहे। मगर वही शेख साहब जब वक्त आया तो किसी चूहे की तरह एक बिल में छुप कर बहरिया टाउन के किसी घर में छुपे रहे और आखिरकार उनको उस बिल को खोद के उनको निकाल लिया गया और आजकल वो जेल में है। दूसरी खबर, एक हाजिर सर्विस ब्रिगेडियर सुबहान जो कि कोयटा में कोयटा में DHA के डायरेक्टर थे, गालिबन या चेयरमैन थे, उनकी गिरफ़्तारी की है।
وہ گزشتہ بقول ان کی مسز کے ان کی فیملی کے گزشتہ 3 مہینے سے لاپتہ تھے اور ان کو ہر جگہ پر تلاش کرنے کی کوشش کی گئی، اور آخرکار ہائی کورٹ میں ایک پیٹیشن دائر کی گئی ان کی برآمدگی کے لیے، اور اس پیٹیشن کے نتیجے میں یہ چیز آج سامنے آئی ہے ہائی کورٹ میں کہ ان کو جو ہے نا گرفتار کیا ہوا ہے اور وہ ایجنسیوں کی تحویل میں ہیں۔ جب کورٹ نے ان سے جو پوچھا کہ گرفتاری کی وجوہات کیا ہیں تو ان کے اوپر بدعنوانی اور ملک دشمنی کے الزامات لگائے گئے، بتایا گیا کہ وہ بدعنوانیاں انہوں نے کی ہیں، کرپشن کی ہے، اور ساتھ ہی اینٹی اسٹیٹ یعنی کہ حکومت پاکستان، ریاست پاکستان کے خلاف سرگرمیوں میں وہ ملوث رہے ہیں۔ تو ہائی کورٹ نے احکامات دیے کہ اس کی جتنی بھی یہ جو کیسز بنائے گئے ہیں ان کے اوپر وہ تحریری طور پر عدالت میں تحریری طور پر جو ہے کیسز کے بارے میں بتایا جائے، لیکن آج شام تک ابھی تک یہ تحریری طور پر عدالت کو کسی قسم کا کوئی لیٹر وصول نہیں ہوا تھا، ہو سکتے کل شاید ہو جائے۔ تو ان کی جو ہے موجودہ کہاں پر ہیں، وہ ان کی جگہ کہاں پر ہے، کہاں پر ان کو رکھا گیا ہے، کہاں پر وہ زیر حراست ہیں، اس کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ کوئٹہ میں ہیں، جبکہ ان کے وکیل اور ان کی وائف یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کوئٹہ میں نہیں ہیں بلکہ لاہور میں ہیں۔ وہ ISI کی حراست میں ہیں اور کورٹ میں اس سے ان کا کیس ٹیک اپ کیا گیا تاکہ ان کی معلومات کیا جا سکے کہ وہ کہاں پر ہے اور ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے اور کیوں ان کو گرفتار کیا گیا، اور میرے خیال میں کورٹ اس سے زیادہ مداخلت نہیں کر سکتی کیونکہ وہ حاصل سروس بریگیڈیئر تھے اور ان کو پاکستان آرمی نے ہی گرفتار کرایا ہے۔ اس کے بعد ایک اور بری خبر عمران خان صاحب کے بارے میں بھی ہے کہ ان کے اوپر ایک اور FIR جو ہے، ایک اور مقدمہ نیب کا بنایا جا رہا ہے۔ ابھی مکمل طور پر بنا تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ جس طرح حالات چل رہے ہیں وہ شاید مقدمہ ان پر قائم ہو جائے اور نیب کا کیس ہے کہ ان کے اوپر ایک اور کھل جائے۔ اور وہ کیس ہے، جب آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان میں سیلاب آیا تھا تو عمران صاحب نے ایک ٹیلی تھون کے ذریعے فنڈز اکٹھے کیے تھے، ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر ایک بہت ہی لمبی انہوں نے جو ہے میراتھن قسم کی پروگرام کیا تھا، ٹیلی تھون کیا تھا، جس میں انہوں نے کافی سارے فنڈ اربوں کے حساب سے فنڈز اکٹھے ہوئے تھے بقول ان کے، انہوں نے دعویٰ کیا تھا۔ اور اب جو ان کے خلاف رپورٹ کی گئی ہے اس میں یہ کہا گیا ہے، یہ ریکویسٹ کی گئی ہے کہ اس کی تحقیقات کی جائے کیونکہ اس فنڈز میں بہت زیادہ گھپلے کیے گئے ہیں، اور ان فنڈز کو جو اربوں روپے پر مشتمل تھا اس کی جو ہے وہ صحیح طریقے سے اس فنڈز کو استعمال نہیں کیا گیا، اور اس میں بے ضابطیاں کی گئی ہیں، کرپشن کی گئی ہے، اور اس حوالے سے اب یہ ہے کہ نیب نے اس کی انکوائری کا احکامات دے دیے ہیں اور اس کی انکوائری شاید شروع ہو چکی ہے یا بہت جلد شروع ہو جائے گی کیونکہ اس کی تیاری ہو چکی تھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے خلاف ایک اور مقدمہ بھی بہت جلد نیب میں آنے والا ہے، اور وہ مقدمہ کرپشن اور بدعنوانی کے ساتھ ساتھ کرپشن اور بدعنوانی کا ہے۔ تو یہ 3 خبریں تھیں، اور تینوں میں سے کوئی بھی خبر جو ہے نا اتنی اچھی نہیں ہے۔ جس چیز کے بارے میں یہ خبر تھی وہ خبر بری ہی ہے، عمران خان کے بارے میں بھی بری خبر ہے، وہ بریگیڈیئر صاحب ہیں ان کے بارے میں بھی بری خبر ہے، اور شیخ رشید کے ساتھ بھی کوئی اچھی خبر منسلک نہیں ہے۔ میں واپس آتا ہوں بریگیڈیئر صاحب کی گرفتاری پر۔ تو اس چیز سے یہ پھر ایک دفعہ ایک اور پیغام پھر واضح طور پر پیغام بھیجا گیا ہے کہ حکومت جو ہے بلکہ اسٹیبلشمنٹ اور جو ادارے ہیں وہ کسی صورت میں بھی، چاہے وہ ان کے اندر کا آدمی ہو یا باہر کا آدمی ہو، اگر اس نے یہ جو چند چیزیں بیان کی گئی ہیں کرپشن اور پھر اس کے بعد 9 مئی کے واقعات، جو ابھی بریگیڈیئر صاحب کے بارے میں یہ تو نہیں کہا گیا کہ 9 مئی کے واقعات میں وہ ملوث ہے، لیکن جب یہ کہا جاتا ہے کہ اینٹی اسٹیٹ سرگرمیاں تھیں، ان کی اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز تھیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈائریکٹلی 9 مئی کا واقعہ بھی کسی نہ کسی حد تک ان کے ساتھ منسلک ہوگا، ان کے ساتھ جڑا ہوا ہوگا۔ تو اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اگر فوج یا اسٹیبلشمنٹ، فوج کی زیادہ تر کہا جاتا ہے، اگر وہ اپنے اندر اس لیول کے افسر، بریگیڈیئر اور میجر جنرل ٹائپ کے جو آفیسرز ہیں ہائی لیول کے، ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں کر رہی، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پھر سویلین کے ساتھ تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت کی جائے یا ان کے ساتھ کوئی رعایت برتی جائے یا ان کے ساتھ کوئی نرمی کا سلوک کیا جائے۔ یہ امپاسبل ہے، نیکسٹ ٹو امپاسبل ہے، اور یہ آؤٹ آف کویسچن ہے۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ اگر مناسب سمجھیں تو آپ اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ آج تک کے لیے اتنے کافی، پھر انشاءاللہ زندگی باقی رہی تو ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔
اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر و آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ نگہبان۔ اللہ حافظ اور السلام علیکم۔ شکریہ۔